گزارش ہے عزیزم آصف جلال بجنوری سے تشریف لائیں، آپ حضرات نعرہ سلوات سے استقبال کریں۔ حضرات دو تین شعر ہیں وہ جلد جلدی سماعت فرما لیں۔ کہ علم کو دیکھ کے جو منہ بنانے لگتے ہیں، علم کو دیکھ کے جو منہ بنانے لگتے ہیں، علم کو دیکھ کے جو منہ بنانے لگتے ہیں، قسم خدا کی وہ چہرے زنانے لگتے ہیں۔ علم کو دیکھ کے جو منہ بنانے لگتے ہیں، قسم خدا کی وہ چہرے زنانے لگتے ہیں۔ علی کا ہم جو قصیدہ سنانے لگتے ہیں، علی کا ہم جو قصیدہ سنانے لگتے ہیں، ہے کس میں کھوٹ یہ چہرے بتانے لگتے ہیں، ہے کس میں کھوٹ یہ چہرے بتانے لگتے ہیں۔ ایک مطلب دو تین شعر اور آخری سماعت فرما لیں۔ کہ اس لیے چپ ہیں کہ ہم پاس ادب جانتے ہیں، اس لیے چپ ہیں کہ ہم پاس ادب جانتے ہیں، ورنہ ہم آپ کے بارے میں تو سب جانتے ہیں۔ اس لیے چپ ہیں کہ ہم پاس ادب جانتے ہیں، ورنہ ہم آپ کے بارے میں تو سب جانتے ہیں۔ کس گھرانے کے ہو اور کس کے ہو تم چشم و چراغ، کل خبر تھی یا نہیں تھی مگر اب جانتے ہیں، کل خبر تھی یا نہیں تھی مگر اب جانتے ہیں۔ ہم سے ٹکراؤ بس شوق مگر یاد رہے، ہم حسب سے بھی کہیں زیادہ نسب جانتے ہیں۔ ارے کون سے سانپ نے کاٹا یہ نہیں جانتے ہم، کون سے سانپ نے کاٹا یہ نہیں جانتے ہم، ہاں مگر غار میں رونے کا سبب جانتے ہیں، ہاں مگر غار میں رونے